سنت ذاك ما غش مي صرف كي رسائي صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے ان کی رسائی ہے کریموں میں گناہ گار کی بنائی گئے گھروں کی رسائی ہے لو جب تم بنائی گئے مشتبہ آسیوں شاف شگ ابرار ہے او تگنیت ہے مجرم ذات خدا غفار ہے گرون کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے من کا گرون کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے عظیم بھائی آپ نے بھی دیکھا ہر محفل میں دیکھتا ہوں ہر محفل میں پڑھتا ہوں علامہ صاحب کیا دیکھتا ہوں یہ سن کر لوگ جھومنے لگتے ہیں ایسے ایسے کرنے لگتے ہیں خوش ہو جاتے ہیں داد دیتے ہیں غالباً اعلیٰ حضرت کے دور میں بھی جب آپ نے یہ شعر لکھا ہوگا اس شاخ حاضر ہوں گے جھوم رہے ہوں گے ایسے ایسے کر رہے ہوں گے تو امام نے پھر لکھا ہوگا کہ دیکھو دیکھو مچلا رہے کرامت میں امید بندھائی ہے مچلا رہے کرامت میں امید بندھائی ہے کیا بات تیری مجرم اور اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سست شراب عشق اغمت کی شراب عشق اغمت کی عجب پور کیف مستی گئے کر ایک بوند مل جائے تو سستی گئے عشق تیرے صدقے جلدے سے چھوٹے سستے جو آگ بجھا دے گی جو آگ بجھا دے کہ میں شرمے
صرف ان کی رسائی گئے سنتے گئے سنتے گئے سنتے گئے سنا گئے سنتے گئے سنا گئے ان الفاظ میں یقین جزم کے معنی کم ہے اور شک کے معنی غالب ہے ایسا ہی ہے نا اب کوئی بات میں کنفرم نہیں ہوتی نا تو عموماً کہتے ہیں سنا ہے کہ یار ایسا ہے یا سنتے ہیں کہ یار ایسا ہو رہا ہے لیکن ضروری نہیں ہے بسا اوقات یقینی بات کے لیے بھی ان الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے اب امام کو مطلب میں یعنی کلام کے پہلے شعر میں کوئی شک نہیں تھا امام نے یقینی بات کے الفاظ کا استعمال کیا لیکن اب تو استعمال تو کر لیا اب مقطعے میں امام کیا فرماتے ہیں کہ مطلعے میں یعنی مطلعے میں جو الفاظ استعمال کیے ان میں مطلعے میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا جمع بولے کہ صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے اور میرے حضور کی زبر پر انا لگا ہوگا کیونکہ صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے سب تمہارے آگے شاف آقا سب تمہارے آگے شاف تم حضور کی پوریا ہو سب کی گئے تم تک رسائی بارگاہ تک تم رسا ہو صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن اور خوف سے اگر گلے جا دگل جائے گا پھر مسکراتے ہوئے آپ آ جائیں گے اور حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے